شهد نواز شیب سلام کرو
¡Mira!
clássico, bato. اسی بھی پر لکش میں جاؤں میں لے انا اسی نہ مول بلے کہ بابا بھجنے میں رات تو مت ملنا پاوے ملن نہیں نہیں دین سونیا اپ تو عوام بڑی انہاں ایک ایک لت بھی ماری تے کام تھی ملن نہیں دین اللہ سے بڑی مہربانی حوصلہ مل تو آج کی گلا کرنی سوکھیا من بڑے تو پتہ مارا والا Very good, Lord.
لا لا
فلماذا تتحدث عن